کوئی صورت کوئی مورت کوئی روپ کوئی ساغر کوئی جام کوئی مینا اس کے دل کو نہیں بہلا سکتا کوئی منظر کوئی وادی کوئی مرغزار کوئی کوہسار اس کے اندر کی آگ کا ٹھنڈک کا سامان نہیں بن سکتا یہ وہ آگ ہے جو جب یہ جلتی ہے تو صرف اللہ کی اطاعت کا ٹھنڈا پانی ہے جو اسے بجھا سکتا ہے ورنہ ہر نافرمانی اس کے اندر آگ کو بھڑکاتی جائے گی اور یہ اپنے ہی شولوں میں سلگتا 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 بے نشان ہو کر بے منزل ہو کر مر جائے گا اس سے پہلے واپس آ جاؤ کہ زندگی کی شام ہو جائے جو لوٹ آئیں تو کچھ کہنا نہیں کچھ کہنا نہیں بس دیکھنا انہیں غور سے جنہیں منزلوں پہ خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور تھا زندگی کی شام سے پہلے توبہ کرو زندگی کی شام سے پہلے واپس لوٹو نافرمانی میں ہلاکت کے سوا کچھ نہیں ہے اور فرما برداری میں کامیابی کے سوا کچھ نہیں ہے میرے اللہ نے سوال کا جواب دیا خالق اللہ مالک اللہ مصور اللہ مدبر اللہ اور اس زمین آسمان پر حکومت کرنے والا تن تنہا اللہ پھر اللہ دوسرا سوال کرتا ہے افحسبتم انما خلقناکم عبثا ایک بات تو بتاؤ تمہیں بیکار پیدا کیا ہے دوسرا سوال ایحسب الانسان ان یترک سدا ایک بات تو بتاؤ موت کے بعد تمہیں کوئی نہیں پوچھے گا مر کے مٹی ہو جاؤ گے اس سوال میں بڑی طاقت ہے بولنے والا بڑی طاقت سے بول رہا ہے بولنے والا بڑی طاقت سے بول رہا ہے اس لیے ہم اپنی مکھی کو مسل کر کہتے ہیں نا کیا حقیر مکھی اللہ کے لہجے میں ایک طاقت ہے یہاں افحسبتم انما خلقناکم عبثا اسلام آباد میں بیکار پیدا ہوئے ہو اسلام آباد میں بیکار پیدا ہوئے ہو ایحسب الانسان ان یترک سدا موت کے بعد کوئی نہیں پوچھے گا کیڑے کھانے کے بعد ختم ہو جاؤ گے ما خلقنا السماوات والارض وما بينهما لاعبين کیا سمجھتے ہو میں نے زمین آسمان صرف کھیل کود کے لیے پیدا کیا ہے اب پھر یہاں اللہ نے ہمیں اٹکا دیا بتاؤ کیوں پیدا کیا ہے بتاؤ کیوں آئے ہو کیوں زمین بنی کیوں آسمان کی چھت تانی گئی کیوں تو گندے پانی سے اس روپ میں آیا اور کیوں چلتے چلتے تجھے موت نے آ کے دبوچا اور تجھے زیر زمین پہنچایا کیوں ہے کیوں ہے کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے کوئی جواب نہیں ہے کوئی جواب نہیں ہے اللہ خود اس کا جواب دیتا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون تمہیں پیدا کیا ہے دیکھنا چاہتا ہوں میرے بندے بن کے چلتے ہو کہ نہیں چلتے ہو میرے بندے بن کے چلو خلق الموت والحیات زندگی موت کو کیوں بنایا لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا میں دیکھنا چاہتا ہوں اسلام آباد میں مجھے کون راضی کرتا ہے نفس و شیطان کو کون راضی کرتا ہے اچھا عمل کون کر کے آتا ہے برا عمل کون کر کے آتا ہے اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا میں نے جو اسلام آباد کو خوبصورت بنایا اور بڑے خوبصورت پہاڑیاں اور اوپر مری کی پہاڑیاں سوات کالام کی پہاڑیاں وادیاں میدان کوسار یہ میں نے اس لیے سب کچھ بنایا ہے کہ میں تمہیں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تم میں خوبصورت اور اچھا عمل کون کرتا ہے یہ نہ سمجھنا کہ تمہارا رب سو گیا ہے لا تاخذہ سنۃ ولا نوم یہ نہ سمجھنا کہ تمہارا رب کمزور ہو گیا ہے ما کان اللہ لیعجزہ من شیء یہ نہ سمجھنا کہ آبادی کی کثرت سے تمہارا رب اب گنتی نہیں کر سکتا اور غافل ہو گیا ہے لا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون یہ نہ سمجھنا رات کے اندھیرے اسلام آباد کی کالی رات اور اس کالی رات میں ہونے والی مستیاں وہ تمہیں اللہ سے چھپا لیتی ہیں یہ نہ سمجھنا کہ اندھیرا اس سے کسی چیز کو چھپا لیتا ہے سواء منكم من اسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وصارب بالنهار رات کے اندھیرے میں کرو دن کے اجالے میں کرو پہاڑ کی غار میں کرو زمین کی تہ میں کرو چوٹیوں پر بیٹھ کر کرو میدانوں میں چھپ کر کرو خلاؤں میں کھو کر گم ہو کر کرو کرو جو بھی کرو گے تیرے رب کی طاقتور نظر تمہارے اوپر پڑ رہی ہے غافل نہیں ہے رات کے ناچنے والوں کو بھی دیکھ رہا ہے
اور رات کے رونے والے کو بھی دیکھ رہا ہے، گھنگرو باندھ کے ناشنے والی بھی اس کے سامنے ہے، اور مسلح پہ کھڑے ہو کر بے قراری سے اللہ کو یاد کرنے والی بھی اس کے سامنے ہے۔ پوسٹر کی زینت بن کے فون بیچنے کے لیے، سون بیچنے کے لیے آئے ہائے، کہتے آج آزادی کا دور ہے۔ یہ کیسی آزادی ہے، یہ کیسی آزادی ہے کہ عورت اتنی سستی ہو گئی، عورت اتنی سستی ہو گئی کہ ٹیلی فون بیچنے والوں کے لیے بھی ننگی ہو کر پوسٹر پر، اور موٹر سائیکل بیچنے والیوں کے لیے بھی عریاں ہو کر پوسٹر پر، ڈبروٹی اور فریج بیچنے والوں کے لیے بھی عریاں ہو کر پوسٹر پر۔ یہ آزادی نہیں ہے، یہ فحاشی ہے، یہ بے حیائی ہے، یہ اخلاق کی آگ ہے، یہ بد اخلاقی کا جنگل ہے، انسانیت نہیں ہے۔ انسانیت وہ ہے جو میرا محبوب لے کر آیا، جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آیا، جس نے عورت کو عزت بخشی، مقام بخشا، ماں کے روپ میں بنایا، کہ اس کے قدموں تلے جنت ہے۔ بیٹی کے روپ میں بیٹی کا روپ اللہ تعالیٰ نے دیا تو میرے نبی نے فرمایا اللہ نے جس کو دو بیٹیاں دی دی ان کی شادی کر کے بیاہ دیا تو اور میں جنت میں ایسے ہو جائیں گے۔ بہن کا روپ دیا تو میرے نبی نے فرمایا اللہ نے اس کو دو بہنیں دی، وہ ان کی خدمت کرتا رہا، ان کی شادیاں کی، شادی کے بعد ان کو وراثت میں ان کا حصہ دیا۔ پورے پاکستان کا رواج ہے مالدار یا فقیر اپنی بہنوں کو بھائی جائیداد میں حصہ نہیں دیتے، جو جہیز دے دیا بس وہی دے دیا اور باقی پر ڈاکہ مار کے قابض ہو جاتے ہیں۔ کوئی بہن حصہ مانگے تو کہتے بڑی بے غیرت ہے، بھائیوں سے مانگتی ہے۔ بے غیرت تو وہ ہے جس نے ایک چھاتی کے دودھ پینے والی بہن کا حق مار کے گھر بیٹھ گیا ہے۔ تو جس نے دو بہنوں کو پالا، شادی کی، ان کا پورا حق ادا کیا، حق ادا کرنے کے بعد بھی ان کا خیال کرتا کرتا مر گیا تو اس پہ جنت واجب ہو گئی۔ بیوی کے روپ میں آئی تو اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا بہترین مسلمان وہ جو اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرے، اور میں سب سے اچھا سلوک کرتا ہوں اپنی بیویوں کے ساتھ، اور بہترین مال وہ ہے جو تم اپنی بیوی پر خرچ کرتے ہو اور اپنے بچوں پر خرچ کرتے ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کو عورت کی عزت کا ذریعہ بنایا۔ یہ عورت کی عزت نہیں ہے کہ گھنگرو باندھ کر وہ سٹیج پر اس کی چھنکار پہاڑوں کو بھی چھلنی کر رہی ہو اور ایمان کے بھی جنازے اٹھ رہے ہوں۔ کیا ظلم و ستم ہے، جو امت حیا پھیلانے آئی تھی وہی بے حیائی کے اڈے چلانے بیٹھ گئی۔ جس امت نے پاکیزگی کو وجود دینا تھا وہی گٹر کے بے پاری بن گئے، جو سچ کو بیچنے آئے تھے وہی جھوٹ کے ایجنسی ہولڈر بن گئے، جو عدل کا نظام قائم کرنے آئے تھے وہی ظالم بھیڑیے بن کے بیٹھ گئے۔ جبھی تو اللہ نے قیامت کا دن رکھا ہے۔ مظلوم کی ہائے سے بچو، شاید آج طاقت کے نشے میں تجھے کسی ماں کا آنسو ٹپکتا ہوا نظر نہ آئے، شاید کسی بوڑھے باپ کی فریاد تیرے در تک نہ پہنچے، شاید کسی معصوم بچے کا رونا تیرے کان تک نہ پہنچے۔ انتظار کرو، ایک دن آ رہا ہے، ایک دن آ رہا ہے۔ انہم یرونہ بعیدا ونراہ قریبا، تمہیں دور نظر آتا ہے، ہمیں قریب نظر آتا ہے۔ یوم تکون السماء کالمہل وتکون الجبال کالعہن، جب آسمان پھٹ جائے گا، پہاڑ روئی بن جائیں گے۔ اذا السماء انفطرت، جب آسمان پھٹے گا۔ وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتثرت، جب ستارے جھڑیں گے۔ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَت، جب قبریں اکھڑیں گی۔ ہاں آئے ظالم و مظلوم میں نہ کھڑا کرنے کے اللہ خدا رہا ہے۔ بہت سے دوست کہتے ہیں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، کافر کیا کر رہے ہیں، ظالم کیا کر رہے ہیں، جس کے ہاتھ میں حکومت ہے وہ فرعون بن چکا ہے، جس کے ہاتھ میں طاقت ہے وہ یہ کر چکا ہے، کوئی نہیں پوچھنے والا، کوئی نہیں پوچھ۔ ارے ہے، ہم جلد باز ہیں، وہ بردبار ہے۔ ہماری طبیعت میں جلدی ہے، اس کی طبیعت میں بردباری ہے۔ وہ ظالم کو بھی دیکھ رہا ہے، مظلوم کی آہیں سسکیاں بھی سن رہا ہے، غافل نہیں ہے۔ اللہ کا عرش ہلتا ہے جب مظلوم کپ کپاتا ہے۔ مظلوم کافر بھی ہوگا تو اللہ اس کا ساتھی بن جائے گا۔ مظلوم کی کوئی برادری نہیں اللہ کے دربار میں، مظلوم کی ایک ہی برادری ہے، وہ مسلمان ہو، وہ ہندو ہو، وہ دہریا ہو، وہ کافر ہو، یہودی ہو، عیسائی ہو، بدھ مت ہو، بت پرست ہو، آتش پرست ہو، مظلوم ہے تو اللہ اس کے ساتھ ہے۔ میرے بھائیو، اللہ غافل نہیں ہے۔
میرے اللہ کا نظام ہے ظالم کو بھی مہلت دیتا ہے کہ شاید یہ توبہ کر لے،